उम्मत मुहम्मदिया में हर नेकी की इब्तदा सरकार से है। और जिस वक्त हम नमाज पढ़ते हैं, जिक्र करते हैं, इबादत करते हैं, नेकियां करते हैं, इस कायदे के मुताबिक कि जिसने नेकी की इब्तदा की, सारे जब उसके बाद नेकियां करेंगे तो हुजूर का तरीका सुन्नत है। हमने पानी पिया हुजूर के मुताबिक, हमने कपड़े पहने जैसे सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया वो सुन्नत है, हमने नमाज पढ़ी, कुरान पढ़ा, जिक्र किया, इबादत की, माईशत, मुआशरत, सब सरकार के तरीके के मुताबिक। तो जो जो ये सुन्नत अपनाता जाएगा, ये सारा सवाब जमा होकर अल्लाह मेरे नबी के हिस्से में डाल। इमाम फखरुद्दीन राजी, जलालुद्दीन सुयूती और बहुत बड़े बड़े आइमा ने यहाँ एक लतीफ़ नुक्ता जैसे ये था, इसके दूसरा भी पेश किया। वो कहते हैं जिस वक्त कोई बंदा नेकी नहीं करता, दीन पर नहीं चलता, सुन्नत शरीयत नहीं अपनाता, तो वो सवाब हजूर की बारगाह में नहीं पहुंचता। अब वो जो तोहफा सरकार की बारगाह में नहीं पहुंचता, क़यामत वाले दिन वो उम्मती कहाँ खड़ा होगा खुद सोच ले। अब यहाँ से आज के दिन से अभी से बैठ के सोच के आगे बढ़ना है। जब भी कोई सुन्नत तरीका है उसको मामूली नहीं जानना, ये समझना है इधर सुन्नत मैं अदा कर रहा हूँ, ये सीधा सवाब सरकार की बारगाह में पेश हो रहा है। दूसरी तरफ जिस वक्त कोई शख्स नमाज नहीं पढ़ता, वो अल्लाह का भी मुजरिम है। नमाज न पढ़ने वाला सरकार का भी मुजरिम है, नमाज न पढ़ने वाला अहले बैत का भी मुजरिम है, और नमाज न पढ़ने वाला मुसलमानों का भी मुजरिम है। नमाज न पढ़ने वाला अल्लाह का मुजरिम तो हुआ, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका छोड़ा, ये भी मुजरिम हुआ कि वो नेकियां मानी भेजेगा तो मुजरिम है ना। अहले बैत का मुजरिम कैसे हुआ और मुसलमानों का मुजरिम कैसे हुआ? इमाम ताजुद्दीन सुबकी रहमतुल्लाह ताला अलैह, बहुत बड़ी इमाम है इमाम ताजुद्दीन, जब उन्होंने इरशाद फरमाया ना कि नमाज न पढ़ने वाला मुसलमानों का भी मुजरिम है, तो उनके पास पढ़ने वाले भी इमाम ही होते हैं, इमाम के पास इमाम ही बैठता है। उन्होंने कहा हजरत इजाज़त हो तो सवाल है। उन्होंने कहा नमाज न पढ़ने से बंदा अल्लाह का मुजरिम तो है, ये समझ नहीं आ रही कि मुसलमानों का मुजरिम कैसे है और मुसलमानों का हक कैसे मारा है। आपने फरमाया आओ मैं बताता हूँ। बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, जब मुसलमान नमाज पढ़ने बैठते तो उनका ये तरीका था, वो ये पढ़ते अस्सलामु अला जिब्रील, अस्सलामु अला मीकाईल, अस्सलामु अला इसराफील, अस्सलामु अला इज़राइल इला आखिरी। इसी तरह वो पढ़ते, मुसलमानों के लिए भी कहते, अल्लाह के मुकर्रब फरिश्तों के लिए भी कहते। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए, आपने फरमाया अब ये कायदा बदल गया है, अब आपने अलग-अलग बैठकर एक एक पर सलाम नहीं भेजना, उन पर सलामती की दुआ अलग-अलग नहीं करनी। अब आपने जब नमाज पढ़नी है ना, नमाज में तशहुद अत्तहियात पढ़ते हुए एक लफ्ज़ यहाँ ये कहना है, ऐड किया हुजूर ने, अस्सलामु अलैना इबादिल्लाहि सालिहीन, कि अल्लाह के जितने इबाद हैं, जितनी मखलूक हैं, फरिश्तों में है, जिन्नात में है, इंसानों में है, जितनी भी अल्लाह की मखलूक है, तमाम मखलूकात पर हमारा सलाम है। जो नमाज नहीं पढ़ता तो वो मुसलमानों पर, मुकर्रब फरिश्तों पर, अल्लाह के मुकर्रब बंदों पर, इंसानों पर, मुसलमानों पर सलाम नहीं भेजता, क़यामत वाले दिन मुजरिम उठेगा कि जो उनके ऊपर हक था मुसलमानों का, उसने हक ही अदा नहीं किया। इसीलिए नमाज न पढ़ने वाला अल्लाह का भी मुजरिम है और अल्लाह की मखलूक का और मुसलमानों का भी मुजरिम है। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु, ये जो हम सलामती हजूर की ज़ात पर भेजते हैं, नमाज न पढ़ने वाला हजूर का भी मुजरिम है, नमाज न पढ़कर भी मुजरिम और हजूर की ज़ात पर सलाम न भेज कर भी मुजरिम। नमाज में हम फिर क्या पढ़ते हैं? अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद, सरकार की आल पर। जब नमाज नहीं पढ़ेंगे तो दुरूद नहीं भेजते, सलामती नहीं भेजते, जब नहीं भेजते तो हम हजूर की औलाद के भी मुजरिम। नमाज को इतना हकीर जान लिया, नौजुबिल्ला नौजुबिल्ला, इतना हमने जान लिया कि बस ठीक है, नमाज ना पढ़ने वाला वाज़े तौर पे फतवा मौजूद है। 4 इमाम है अहले सुन्नत के, कितने इमाम है? 4। एक फरमाते हैं इमाम अबू हनीफा, नमाज न पढ़ने वाले को कैद करो, कैद करने के बाद जब तक तौबा ना कर ले तो कैद रहे, वरना कैद में मर जाए।
اور 3 امام فرماتے وہ کافر ہو گیا, واجب القتل ہے. اتنا بڑا گناہ تو ہے نماز نہ پڑھنا, اتنے بڑے امام فتویٰ دے رہے جس کو ہم نے سمجھا ہے غالباً نہیں پڑھیں گے تو کچھ نہیں ہوگا. نماز نہ پڑھنے والے کے لیے اللہ کی طرف سے مدد نہیں آتی. اگر جہاد ہو بھی مدد نہیں آئے گی, اگر گھریلو معاملات ہوں بھی مدد نہیں آئے گی, کاروبار میں مدد نہیں آئے گی, اولاد نیک نہیں ہوگی, اپنی پوری نسل ہم برباد کر دیں گے. اب دیکھیں حضرت امام حسین نے جناب تیروں کی برسات میں بھی سجدہ نماز نہیں چھوڑی. علی اصغر دے کر بھی نماز نہیں چھوٹی, علی اکبر دے کر بھی نماز نہیں چھوٹی. بھائی عباس کے بازو کٹوائے اور شہید ہو گئے, نماز نہیں چھوٹی. آپ کے ساتھ آپ کے 72 ساتھی شہید ہو گئے, نماز نہیں چھوٹی. اس کے باوجود سامنے ہزاروں کے لشکر ہیں, نماز نہیں چھوٹی. ان کو علم تھا, ہمارے حضور نے فرمایا, ہمارے آقا نے فرمایا نماز چھوڑنے والا دار اسلام سے خارج ہے. کوئی مولوی اس کی تشریح کرتے ہوئے کہیں نہیں کافروں والا عمل ہے. میں یہ نہیں کہتا تو مولوی کے پیچھے جا, میں کہتا ہوں حضور کو سمجھو کہ حضور نے نماز نہ پڑھنے والوں کو سرکار اور صحابہ کیا سمجھتے تھے. فرماتے تھے جو نماز نہیں پڑھتا سرکار کے فتوے کے مطابق ہم اس کو مسلمان نہیں سمجھتے تھے. پکی بات ہے. کوئی ایک بندہ لائے کہے نہیں نماز نہ پڑھنے والے کو صحابہ کہتے تھے یہ مسلمان ہے, اللہ کی عزت کی قسم میں بیان کرنا چھوڑ دوں گا. جاؤ, آج نسلیں برباد کر دی ہم نے نماز چھوڑ کے. گھر گھر میں پورے کا پورا کنبہ بے نمازی ہے. کیوں؟ بڑا نماز نہیں پڑھتا, باپ نماز نہیں پڑھتا, بیوی نماز نہیں پڑھتی, شوہر نماز نہیں پڑھتا. نماز نہ پڑھنے والے کو صحابہ کہتے ہیں مسلمان نہیں سمجھتے تھے. نہیں بھئی وہ جن کے سامنے قرآن نازل ہو رہا ہے ان کو زیادہ پتہ ہے یا تجھے مجھے زیادہ پتہ ہے؟ وہ حضور کے فرمان جو ڈائریکٹ سننے والے ہم تک پہنچانے, وہ کیا فرما رہے ہیں؟ نماز نہ پڑھنے والا مسلمان نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے, کوئی تعلق نہیں. نماز نہیں ہے روزہ قبول نہیں ہے, نماز نہیں ہے صدقہ قبول نہیں ہے, نماز نہیں ہے زکوٰۃ قبول نہیں ہے, نماز نہیں ہے کچھ بھی نہیں ہے. اور بھی بہت کچھ موجود ہے, صرف آپ لوگ جتنی برداشت کر سکتے اسی لیے اتنا کچھ کہہ رہا ہوں. کہاں کہاں تک نماز کے بارے میں سختی ہے. نماز کے بغیر گزارا نہیں ہے. توبہ کر کے واپس لوٹیں. آج ہی سے نیت کریں 5 وقت کی نماز پڑھیں گے. اور عارف بھی اسی کو سمجھا جاتا تھا, مسلمان بھی اسی کو سمجھا جاتا تھا, مجاہد بھی اسی کو جانا جاتا تھا. کون؟ جو بندہ نمازی ہے. نماز جس کی نماز میں کمی ہے کچھ بھی نہیں. گرمی ہو یا سردی, سفر ہو یا حضر, امن ہو یا جنگ, نماز فرض ہے. نماز بدر میں بھی نہیں چھوٹی. جہاد کرتے ہوئے پہلی صف جہاد کر رہی ہے اور پیچھے والی صفوں پر نمازیں ادا ہو رہی ہے. اور امام حسین نے یہی ثابت کر کے دکھایا اور بتایا دیکھو بھائی کہ اگر ایسا موقع پھر بھی ہم نماز نہیں چھوڑتے. اور پھر 3 لاکھ فوج مقابلے میں ہے اور مسلمان جس وقت جا کر جہاد کرتے ان کی تعداد ایک ہے 20,000 ہے, ایک میں ہے 30,000 ہے. 20 ہو یا 30, سامنے میں 3 لاکھ ہے. جب ان کو ذلیل کر دیا نا ان 30,000 نے, جب چیخیں نکلوا دی نا رومیوں کی, تو انہوں نے کہا ان کو چیک کرو کہ ان کے پاس کون سی ایسی طاقت ہے کہ یہ تو ہمیں جینے نہیں دیتے اور ہم اپنے گھر کا دفاع نہیں کر پا رہے اور یہ لوگ سفر پر آ کر اتنی مضبوطی سے لڑ رہے ہیں. ان کے ایک جرنیل نے جاسوسی کی, چیک کیا, چیک کر کے واپس جا کر ان کو بتایا ان کا ایک عمل ہے جس کی وجہ سے ان کے پاس طاقت ہے اور وہ طاقت ہی ہمیں جو ہے نا ہمیں مار رہی ہے. اور بقایا ہم بھی تگڑے ہیں, ہمارے پاس بھی اسلحہ ہے, لیکن وہ جو ان کے پاس طاقت ہے نا وہ طاقت ہی ان کو جتوا رہی ہے. انہوں نے کہا وہ کیا طاقت ہے؟ ہم القوم باللیل رہبان بالنہار فرسان. یہ وہ لوگ ہیں رات کو مسلح آباد کرتے ہیں, ان مسلوں کا نور گھوڑوں کی پشت پر نظر آتا ہے. اسی لیے یہ تلوار ایسے خالی بھی چلا دیں تو وہ خالی نہیں جاتی, کسی کی گردن پہ ضرور لگ جاتی ہے. تو یہ وہ جو ان کو فتح ہو رہی ہے اس کی اصل وجہ ان کی نماز ہے. تو میرے دوستو کافر بھی مانتا ہے کہ ان کی فتح کی وجہ نماز ہے. تو آج ہمارے گھر میں ماحول اچھا نہیں, کاروبار بھی اچھا نہیں, ہماری زندگی کے معاملات اچھے نہیں ہیں, ہر طرف ہم ڈوب رہے, ناکام ہے. تو سمجھیے گا کہ وہ جو چیز نماز کی برکت ہے نا وہ ہم میں نہیں ہے. اگر وہ آ جائے تو الٹی بھی ڈالے گا اللہ تیری سیدھی کر دے گا. تو قدم تیرے اگر صحیح سمت نہ بھی ہوں گے اللہ اٹھا کے تیرے صحیح سمت رکھوا دے گا. تیرا کام بظاہر تو جو کرنے جا رہا ہوگا وہ کوئی کامیابی والا نہیں ہوگا, لیکن اللہ تجھے ناکام کاروبار میں بھی کامیاب کر دے گا. وظیفہ کیا ہے؟ نماز, نماز
اور نماز. اتنی مہلت نہ ملی تو کیا کرو گے, اتنی فرصت نہ ملی تو کیا کرو گے. روز کہتے ہو کل پڑھوں گا نماز, کل زندگی ہی نہ رہی تو پھر کیا کرو گے.